شمسو دوگا آپ بدرو دجا آپ شمسو دوگا آپ بدرو دجا نام ایسا سہانا کسی کا نہیں اور کعبے کی چھاؤں ہے نور کا گاؤں ہے کعبے کی چھاؤں ہے نور کا گاؤں ہے ایسا پیارا گھرانہ کسی کا نہیں ایسا پیارا گھرانہ کسی کا نہیں بھائی علاقے میں میں نے پڑھا تھا ایک ایک شخص رو رہا تھا اس نعت کر کے کہ جب کے آدم نہ تھے ان کا پتلا نہ تھا جب کے آدم نہ تھے ان کا پتلا نہ تھا اور فرشتوں نے بھی ایسا سوچا نہ تھا اور فرشتوں نے بھی ایسا سوچا نہ تھا ذات حسن نبی پردہ پردہ پڑا یعنی اللہ نے کچھ بتایا نہ تھا عرش پر آپ کا نور تھا جل بغل عرش پر آپ کا نور تھا جل بغل نام اتنا پرانا کسی کا نہیں نام اتنا پرانا کسی کا نہیں ذکر عیسیٰ بھی ہے ذکر موسیٰ بھی ہے ذکر عیسیٰ بھی ہے ذکر موسیٰ بھی ہے نوح بھی آئے ہیں شیر بھی آئے ہیں نوح بھی آئے ہیں شیر بھی آئے ہیں اور نبیوں کے بھی تذکرے مصطفیٰ کے سوا دیکھیے مرتبہ مصطفیٰ کے سوا عرش پر آنا جانا کسی کا نہیں عرش پر آنا جانا کسی کا نہیں عرش بڑی پر صرف اللہ کی ذات فرشتے جانتے تھے صرف حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کریں صرف اللہ اللہ حتا جسے جگا صرف اللہ اللہ حتا جسے جگا مصطفیٰ اس جگہ پر بلائے گئے مصطفیٰ اس جگہ پر بلائے گئے کہ راستوں پر ستارے بچھائے گئے بام عرش بری کے سجائے گئے رب کی فہرست میں نام ہے سینکڑوں رب کی فہرست میں نام ہے سینکڑوں لامقام ٹھکانا کسی کا نہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ